وہ कौन सा जानवर है जो दज्जाल की सवारी होगा? जवाब गधा। वो कौन सी बेजान चीज है जिसने खाना काबा का तवाफ किया? जवाब कश्ती नूह ने खाना काबा का तवाफ किया था। किस सहाबी को कुरान मजीद पढ़ते हुए शहादत नसीब हुई? जवाब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हो को। किस सूरत की एक रुकू सिर्फ एक आयत पर मुश्तमिल है? जवाब सूरत अल मुजम्मिल। जन्नत के सबसे आला दर्जे का नाम क्या है? जवाब जन्नतुल फिरदौस। वो कौन सा बादशाह था जिसने मसनूई जन्नत बनवाई थी? जवाब शद्दाद ने। वो कौन सा फल है जिसको जन्नती फल कहा जाता है? जवाब अनार को। क्या आपको मालूम है कि फिरौन की लाश किस मुल्क में मौजूद है? जवाब मिस्र में। वो कौन सा काफिर बादशाह था जिसके जमाने में हफ्ता 10 दिन का होता था? जवाब फिरौन। वो कौन सी चीज है जो हराम है लेकिन उसे पीने से सवाब मिलता है? जवाब गुस्सा। वो कौन सा जानवर है जिसकी गर्दन नहीं होती? जवाब मेंढक। वो कौन से 3 लोग हैं जिनकी दुआ हमेशा कबूल होती है? जवाब मजलूम की, बाप की बेटे के हक में और मुसाफिर की। सदका इंसान को किस चीज से बचाता है? जवाब बुरी मौत से। दुनिया में पहला कत्ल किसकी वजह से हुआ था? जवाब औरत की वजह से। रोजी तकसीम करना और बारिश बरसाना किस फरिश्ते के जिम्मे है? जवाब हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम। क्या आप जानते हैं अल्लाह ताला के हुक्म से निज़ाम कायनात कौन चलाते हैं? जवाब मलाइका। कुरान मजीद के मुताबिक कौन से 2 फरिश्ते हैं जिनको बाबल शहर में उतारा गया? जवाब हारूत और मारूत। किस नबी ने अपनी कौम को 950 साल तक तबलीग की थी? जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। फांसी देने से पहले मुल्जम को कौन सी नमाज पढ़ाई जाती है? जवाब 2 रकत नफल नमाज। वो कौन सी नमाज है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देती है? जवाब तहज्जुद की नमाज। क़यामत के दिन कितने फरिश्तों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अर्श को उठा रखा होगा? जवाब 8 फरिश्तों ने। बताइए किस नबी के असा मुबारक से पानी का चश्मा निकला? जवाब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का सबसे बड़ा मौजज़ा क्या था? जवाब जिन्नात और जानवरों पर हुकूमत। क्या आप जानते हैं कि शराब कब हराम हुई? जवाब 3 हिजरी को। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सबसे ज्यादा किसका हुक्म दिया है? जवाब नमाज का। आसमान पर सबसे पहले किस फरिश्ते ने नमाज पढ़ी? जवाब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने। खातून जन्नत हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा कहाँ मदफून है? जवाब जन्नतुल बकी में। बरोज़े क़यामत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हमारी सिफारिश कौन करेगा? जवाब रोज़ा और कुरान। क्या आप जानते हैं कि इस पूरी कायनात की किस्मत किस चीज पर लिखी हुई है? जवाब लोहे महफूज पर। हराम का एक लुक्मा खाने से कितने दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती? जवाब 40 दिन की। झूठ बोलने से फरिश्ते कितनी दूर चले जाते हैं? जवाब 1 मील।
بتائیے کہ کون سا مسلمان سب سے افضل ہے؟ جواب: جس کے ہاتھ اور زبان سے ہر مسلمان محفوظ رہے۔ مرنے کے بعد سے قیامت تک کے زمانے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: عالم برزخ۔ قابیل اور حابیل کا قصہ کس سورت میں مذکور ہے؟ جواب: سورۃ المائدہ میں۔ شداد کے زمانے میں کون سے نبی مبعوث تھے؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام۔ وہ کون سی نیک خاتون تھی جن کو فرشتے جنت کے پھل کھلاتے تھے؟ جواب: حضرت مریم علیہ السلام کو۔ بتائیے وہ کون سی حلال چیز ہے جو اللہ کو ناپسند ہے؟ جواب: طلاق۔ بتائیں کہ کس نماز کی قضا پڑھنا منع ہے؟ جواب: نماز جمعہ کی۔ وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں جنگ میں کبھی شکست نہیں ملی؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ۔ انسان کا سب سے پہلا پیشہ کون سا تھا؟ جواب: شکار کرنا۔ قرآن مجید میں کس انسان کو شیطان کا بھائی کہا گیا ہے؟ جواب: فضول خرچ کرنے والے کو۔ کس نے قرآن کو پہلی مرتبہ جمع کیا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ جنات کس شکل میں انسانوں کو سب سے زیادہ دکھائی دیتے ہیں؟ جواب: حیوانات یا سائے کی شکل میں۔ قرآن مجید کی کس سورت میں موت کے سوا ہر بیماری کی شفا موجود ہے؟ جواب: سورۃ الفاتحہ میں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے کتنے پر ہیں؟ جواب: 600 پر ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ حج کیا؟ جواب: 1 مرتبہ۔ کون سی سورت قرآن میں عورتوں کے حقوق پر روشنی ڈالتی ہے؟ جواب: سورت نساء۔ وہ کون سے نبی ہیں جن کی بیوی کافر تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی۔ کون سے نبی نماز پڑھنا بھول گئے تھے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام۔ امام بخاری نے صحیح بخاری کتنے سال میں لکھی تھی؟ جواب: 16 سال میں۔ خطبہ حجۃ الوداع میں کتنے مسلمان شامل تھے؟ جواب: 1,24,000۔ کس نبی نے موت کے فرشتے کو تھپڑ مارا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔ حشر کے میدان میں کون سا فرشتہ لوگوں کو بلائے گا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ من و سلویٰ کس نبی کی قوم پر اتارا گیا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر۔ جنت میں سب سے بڑی نہر کس چیز کی ہوگی؟ جواب: دودھ کی۔ مدینہ میں نازل ہونے والی پہلی سورت کون سی ہے؟ جواب: سورۃ البقرہ۔ قرآن مجید کی کس سورت کا ایک رکوع مکہ اور دوسرا مدینہ میں نازل ہوا؟ جواب: سورۃ المزمل کا۔ ایک مہمان کتنے دن تک مہمان نوازی کا حقدار ہوتا ہے؟ جواب: 3 دن تک۔ دنیا میں سب سے زیادہ علم کس نبی کے پاس تھا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں سب سے بڑی جنگ کون سی ہوئی تھی؟ جواب: جنگ صفین۔ جنگ خندق میں خندق کھودنے کا مشورہ کس صحابی نے دیا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ نے۔ منکر نکیر قبر میں کتنے سوالات کرتے ہیں؟ جواب: 3 سوال۔
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی تھی؟ جواب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ اللہ تعالیٰ کے کس نبی کو گھوڑے پسند تھے؟ جواب حضرت سلیمان علیہ السلام کو۔ بتائیے آخری 4 صورتوں کے علاوہ اور کون سی صورت ہے جو کل سے شروع ہوتی ہے؟ جواب سورۃ الجن۔ زکوٰۃ کے پیسے کس جگہ استعمال نہیں کر سکتے؟ جواب مسجد میں۔ عورتوں کے لیے پردے کا حکم کس ہجری میں نازل ہوا؟ جواب 4 ہجری میں۔ کون سی نماز ادا کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے؟ جواب ظہر کی نماز۔